کے پاس جانے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں. شیخ رشید کا تقریب سے خطاب, کہتے ہیں سیاسی استحکام کے بغیر معاشرہ استحکام نہیں آ سکتا. معاشرہ مجبوری طور پر کرپٹ ہو چکا ہے, ملک کو بے دردی سے لوٹا گیا. ہم مسائل میں الجھے ہوئے ہیں, آئی ایم ایف کی بڑی سخت شرائط ہوں گی, یہ وزارتیں آپ کہہ رہے ہیں نہیں جانا چاہیے, ڈوب جاتا ہے. آئی ایم ایف منسٹر جو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں, حالانکہ میری کیبنٹس مجھے لائک نہیں کرتی کہ ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے, میں چیمبرز کے سامنے یہ کہہ کے جا رہا ہوں, وی ڈونٹ ہیو اینی آپشن. آئے مجھ سے کسی ٹائم اپنے دفتر میں بحث کر لیں. اور آئی ایم ایف کی شرط شرائط, کیونکہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, ہم سی پیک میں جا رہے ہیں. سی پیک از اے ورلڈ چینجنگ گیم. 1760 کلومیٹر پہ عمران خان 27 تاریخ کو دستخط کریں گے انشاءاللہ. اس میں دونوں طرف فینسنگ ہوگی, اس کی منیمم سپیڈ 160 کلومیٹر ہوگی. ٹوٹل نیا ٹریک ہوگا, بٹوین ڈبل ٹریک ہوگا کراچی ٹو پشاور, 5 سال لگیں گے. لوٹا اس ملک کو اس برے طریقے سے گیا ہے, بے دردی سے گیا ہے, اس وحشیانہ طریقے سے اس ملک کو نوچا گیا ہے اکانومی میں. 10 سال سے 2 حکومتوں نے نوچا ہے, اور آج وہی منہ شو صاف کر کے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بے وقوف قوم ہے, اس کو بنایا ہماری مجبوری کیا ہے. میں سیاست حمزہ شباز